میرپور خاص دنیا بھر کی طرح میرپور خاص میں بھی خواتین کے حقوق کا عالمی دن منایا گیا۔ جماعت اسلامی، حلقہ خواتین، دلت سجاگ تحریک اور دیگر کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں اور خواتین کو ان کے حقوق دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ دنیا بھر کی طرح میرپور خاص میں بھی خواتین کے حقوق کے عالمی دن کے موقع پر جماعت اسلامی، حلقہ خواتین، دلت سجاگ تحریک اور دیگر کی جانب سے مختلف مقامات سے پریس کلب تک ریلیاں نکالی گئیں۔ ریلیوں کے شرکا نے ہاتھوں میں بینر اور پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے جن پر خواتین کے حقوق کے حوالے سے نعرے درج تھے۔ ریلیوں میں شریک خواتین جماعت اسلامی کے ضلعی امیر محمد افضال، ضلعی ناظمہ صبیحہ احتشام، حاجی نور الہی مغل، رضیہ صلاح الدین، رادھا بہیل، سیمی بہیل اور دیگر نے خطاب کیا۔ خاندان مستحکم، معاشرہ اور عورت کمزور ہو جائے، جماعت اسلامی انہیں سے محروم کرنے کے لیے کاروکاری کر اس میدان عمل میں وہ چاہے اور وہ پھر واپس گھر آنا چاہتی ہے، انہیں اللہ اور رسول سے جوڑنے کے لیے، آخرت میں کامیابی کے لیے جو میں خواتین منایا جا رہا ہے عورت سڑکوں کی نہیں بات کا ثبوت ہے کہ وہ کہ عالم میں آج میدان عمل میں نکل کر امیر جماعت کا ویڈیو سب سے پہلے تو میں آپ کو جب حضرت آدم علیہ السلام حضا کی صورت کے اندر بہنوں اور بیٹیوں کی عزت کو ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ ویڈیو کی طرف۔